बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद इब्राहिमी की आज हम आपके साथ एक बहुत बड़ी ताकत बयान करने लगे हैं। जो लोग ये चाहते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी का एक नया आगाज़ करें, एक नए सिरे से अपनी ज़िंदगी का सफ़र जो है उसको शुरू करें, ऐसा सफ़र ज़िंदगी का जो रहमतों से भरा हो, जो बरकतों से भरा हो, और ख़ास तौर पर वो लोग जो ये चाहते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी को बहुत खूबसूरत अंदाज से गुजारें, ऐसा गुजारें कि दुनिया में भी वो कामयाब हो जाएं और आखिरत में भी वो सुरखरू हो जाएं। तो फिर इस बात को पूरा करने के लिए आपको दरूद इब्राहिमी की पावर को जानना भी होगा और दरूद इब्राहिमी को अपनी ज़िंदगी का मामूल भी बनाना होगा। ख़ास तौर पर वो लोग जो दरूद शरीफ से मोहब्बत करते हैं, दरूद पाक का ज़िक्र, दरूद पाक की कसरत करते हैं, उन्हें ये ज़रूर बात जाननी चाहिए कि जो भी वो दरूद पाक पढ़ते हैं, जो भी दरूद पाक का सीगा उन्होंने अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाया हुआ है, वहाँ वो दरूद इब्राहिमी को भी ज़रूर पढ़ा करें। चाहे एक तस्बीह वो सुबह पढ़ें, चाहे एक तस्बीह वो शाम को पढ़ें, बल्कि सुबह शाम अगर वो दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं तो बहुत ही ये एक खुशकिस्मती की बात है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें दरूद पाक की तौफीक अता फ़रमा रखी है। आज हम चूँकि बात कर रहे हैं दरूद इब्राहिमी की, अगर कोई ये समझे कि उसकी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर ख़राब हो गई है, ठीक है, उसकी ज़िंदगी के हालात, मुआमलात, उसकी मुश्किलें, ज़िंदगी से वो बहुत ज़्यादा मायूस हो चुका है, कोई भी अगर ऐसा शख्स समझता है अपनी ज़िंदगी के मामलात को, तो उसे चाहिए कि फिर दरूद इब्राहिमी की ताकत को समझ लें। न सिर्फ समझे बल्कि दरूद इब्राहिमी के अमल को अपनी ज़िंदगी का मामूल बना ले। अगर वो दोबारा जन्म लेना चाहता है, अगर दोबारा एक नई ज़िंदगी का आगाज़ चाहता है, तो फिर दरूद इब्राहिमी को किस तरह से पढ़ना है, साथ ये भी समझ लीजिए दरूद इब्राहिमी तमाम दरूद पाक का अफजल तरीन और सरदार दरूद पाक है। और इसको पढ़ने के लिए जो तरीक़ा आपको अपनाना है वो ये कि दरूद इब्राहिमी को आपने मुहब्बत, तड़प के साथ, मेहनत के साथ, शौक़, लगन के साथ, तवज्जो और तसव्वुर के साथ, आपने उम्मीद और यकीन के साथ बहुत मज़बूत तरीके से खूब वक्त देकर जिन्होंने दरूद पाक, दरूद इब्राहिमी पढ़ लिया, इंशाअल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी का एक नया आगाज़ शुरू हो जाएगा, ज़िंदगी का एक नया बाब शुरू होगा। ऐसी ज़िंदगी जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें हर वक्त उस शख्स के ताक़ुब में रहेंगी, और जिसकी ज़िंदगी में रहमतें नाजिल हो गईं, फिर उसकी ज़िंदगी के हर अमल में, हर मुआमले में अल्लाह पाक बरकतें अता फ़रमा देता है। फिर वो ज़िंदगी आपको एक नई ज़िंदगी महसूस होती है, जिसके अंदर आपको यूँ लगता है कि जैसे आपके हर काम में, आपके हर मुआमले में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का आपके साथ है, यानी अल्लाह का साथ आपके साथ है। और ये यकीन, ये पुख्तगी, ये तवक्कुल, ये भरोसा उस वक्त आपके अंदर डेवलप होता है, ये आपका ईमान उस वक्त मज़बूत होता है जब आप दरूद इब्राहिमी को अपनी ज़िंदगी में अहमियत देते हैं। ये बात हमेशा याद रखिएगा। बेशक आप दरूद पाक पढ़ते हैं, दरूद शरीफ की आप कसरत भी करते हैं, कोई भी आप छोटा सीगा आपने अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाया हुआ होगा, लेकिन वहाँ आपको दरूद इब्राहिमी को ख़ास वक्त देना है। चाहे फिर वो आप एक तस्बीह ही क्यों ना पढ़ लें, 100 मरतबा रोज़ाना दरूद इब्राहिमी लाजमी आपने अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना है। और जो लोग, यहाँ पर बड़ा अहम नुक्ता है, ज़रा समझिएगा कि जो लोग दरूद इब्राहिमी को ख़ास वक्त देते हैं ना, फिर दरूद इब्राहिमी उनको बदले में वो ख़ास चीज़ें देता है जिन चीज़ों का साहिबे विर्द, साहिबे ज़िक्र और अहले दरूद तसव्वुर भी नहीं कर सकता। दरूद इब्राहिमी करम का रास्ता है, दरूद इब्राहिमी मुअज्ज़ात का रास्ता है, दरूद इब्राहिमी करामतों का रास्ता है। और जो लोग दरूद इब्राहिमी को हिर्ज़े जान बना लेते हैं, उनको फिर मालूम है कि कैसे मुअज्ज़ात उनकी ज़िंदगी में रोनुमा होते हैं, फिर कैसी कैसी करामतें उन्हें देखने को मिलती हैं। अब जो लोग दरूद इब्राहिमी को ख़ास तौर पर विर्द करते हैं,
کثرت کرتے ہیں درود ابراہیمی کی، وہ لازمی کومنٹ کیجئے گا اور بتائیے گا کہ وہ درود ابراہیمی بھی ساتھ پڑھتے ہیں یا صرف درود ابراہیمی کا وہ ذکر اور کثرت کرتے ہیں۔ تو وہ چیز آپ اپنی زندگیوں کے اندر محسوس کرتے ہیں جن کا آپ نے کبھی وہم و گمان بھی نہیں کیا ہوتا۔ درود ابراہیمی وہ درود پاک ہے جو ہمارے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان عالی شان ہے۔ جب صحابہ کرام نے درود پاک کے بارے میں سوال کیا کہ ہم آپ پر کس طرح سے درود و سلام بھیجیں، تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے درود ابراہیمی جو ہے وہ انہیں تلقین فرمایا کہ آپ نے اس طرح سے درود پاک پڑھنا ہے۔ تو یہ درود شریف، درود ابراہیمی بہت افضل ترین درود پاک ہے۔ اس کو آپ نے لازمی اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے۔ ایک نئی زندگی کا اگر آغاز کرنا چاہتے ہیں نا، ایسی زندگی جو مشکلیں جس کے اندر سے آپ پر ٹال دی جائیں، آزمائشیں اگر آتی بھی ہیں تو ان میں سے اللہ پاک آپ کے لیے راستے بنا دے، تو پھر درود ابراہیمی آپ نے لازمی پڑھنا ہے۔ اور ہم نے اس چیز کا مشاہدہ کیا کہ جو لوگ درود ابراہیمی کی فکر میں لگ جائیں نا، تو پھر درود ابراہیمی آپ کی فکر ختم کرنے میں لگ جاتا ہے۔ یہ بڑا ایک اہم پہلو آپ کی زندگی میں جو آتا ہے، جو آپ کی زندگی میں تبدیلی لاتا ہے، کہ جب آپ فکر مندی کے ساتھ درود ابراہیمی کو ایک خاص وقت دیتے ہیں نا، اور خاص فکر کے ساتھ آپ اس کا جب ورد کرتے ہیں، تو پھر سارے معاملات، پھر آپ کی تفکرات، آپ کی فکریں خود بخود ہی ختم ہو جاتی ہیں۔ جو لوگ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں ان کے ارد گرد زبردست ایک نورانی حصار قائم کر دیا جاتا ہے، اور جو لوگ کثرت سے صبح و شام اٹھتے بیٹھتے درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، پھر اللہ پاک ان کے رگ و ریش میں درود ابراہیمی کا نور سرایت کر دیتا ہے، یعنی ان کے اندر نور جو ہے وہ سرایت ان کی روح کے اندر کر جاتا ہے۔ درود پاک کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن درود ابراہیمی کو آپ نے ایک خاص وقت دینا ہے، چاہے پھر وہ 10 مرتبہ ہی روزانہ کیوں نہ ہو، لیکن فکر مندی کے ساتھ کہ اگر میں نے کوئی اور چھوٹا صیغہ درود پاک کا اپنایا ہوا ہے اور میں وہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں، لیکن ساتھ آپ کو اس بات کی فکر ضرور رہنی چاہیے کہ میں نے درود ابراہیمی بھی لازمی پڑھنا ہے، چاہے پھر وہ 10 سے 20 مرتبہ کیوں نہ ہو، لیکن ایٹ لیسٹ میرا یہ مشورہ ہے کہ آپ کو ایک تسبیح جو ہے نا وہ لازمی روزانہ درود ابراہیمی کی پڑھنی چاہیے۔ اگر صبح و شام پڑھتے ہیں درود ابراہیمی کی ایک ایک تسبیح، پھر تو کیا ہی بات ہے نا، پھر تو اللہ پاک کا آپ پر خاص کرم اور خاص فضل ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو درود ابراہیمی کی بھی توفیق عطا فرما رکھی ہے۔ تو درود ابراہیمی تمام درود پاک کا سردار ہے، اور درود پاک، درود ابراہیمی خاص طور پر ایسا اپنے اندر ایک طاقت اور ایک ایسا نور اپنے اندر رکھتا ہے کہ جسے پڑھنے والا جو ہے وہ اپنے ارد گرد ایک نورانیت اور روحانیت کا حصار اپنے محسوس کرتا ہے، اپنے اندر بھی اور اپنے ظاہر میں بھی۔ تو زندگی کا نئی کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، دوبارہ سے اپنی زندگی کو جینا چاہتے ہیں، ایسی زندگی جس کے اندر اللہ رب العزت کی خاص توجہ، خاص رحمت کی نگاہ ہو، تو پھر درود ابراہیمی آپ کو لازمی پڑھنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ پر اتنا کرم اور فضل فرمائے گا اپنے حبیب کے ذکر کے صدقے میں کہ جس کے بارے میں آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ لیکن اس کے لیے آپ کا یقین ہونا بہت ضروری ہے۔ جتنا کامل یقین آپ کا ہوگا نا، اور جتنا آپ کا توکل اور بھروسہ ہوگا کہ میں درود ابراہیمی پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں، تو اللہ پاک یقینی طور پر اپنا خاص کرم اور فضل ہماری پوری زندگی پر فرمائے گا۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ کا یہ گمان ضرور جیت جائے گا ایک دن، اور آپ خود محسوس بھی کریں گے۔ تو درود ابراہیمی لازمی اس کو حصہ بنائیں اپنی زندگی کا، اور اس کو محسوس کریں اپنی زندگی کے اندر۔ انشاءاللہ تعالی برکتیں ہی برکتیں ہوں گی، فیض ہی فیض ہوگا، رحمتیں ہی رحمتیں ہوں گی، اور زندگی آپ کو سہل لگنا انشاءاللہ تعالی شروع ہو جائے گی۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ آپ یاد آئیں تو پھر یاد نہ آئے کوئی، غیر کی یاد میرے دل سے بھلائے رکھنا۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔